اہل سنت کا ہے پیشوا، وہ رضا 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 رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا. آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے نا؟ تو پڑھیے اہل سنت کا ہے پیشوا، وہ رضا وہ رضا وہ رضا، اہل سنت کا ہے پیشوا، وہ رضا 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 اہل سنت کا ہے پیشوا، وہ رضا وہ رضا وہ رضا اہل سنت کا ہے پیشوا، وہ رضا وہ رضا وہ رضا نزدیوں پہ ہے کہرے خدا، نزدیوں پہ ہے کہرے خدا، وہ رضا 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 احمد سے ہٹتے نہیں راستہ وہ پٹکتے نہیں، دین احمد سے ہٹتے نہیں راستہ وہ پٹکتے نہیں، جس کا ہے رہبر و پیشوا، وہ رضا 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 ایک دل میں نے دل سے کہا، دل سے میں نے کہا، دل سے میں نے کہا، ایک دل میں نے دل سے کہا، کون رہتا ہے بتلا ذرا، ایک دل میں نے دل سے کہا، کون دیتا ہے بتلا ذرا، مسکراتے ہوئے یہ کہا، وہ رضا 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 بولو وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا. ایک شعر پڑھتا ہوں، مناظر اہل سنت یہاں بیٹھے میری اصلاح فرمائیں گے. میں کوئی شاعر نہیں ہوں، بلکہ اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ایک شاعری کے کارخانے کا نوکر ہوں. ایک شعر سماعت فرما لیں. کہ جلسائے حشر میں رب کہے کیا کیا، کہ باد حساں سنو گے کسے، جلسائے حشر میں رب کہے باد حساں سنو گے کسے، جلسائے حشر میں رب کہے باد حساں سنو گے کسے، تو ہم لگائیں گے مل کر صدا، وہ رضا وہ رضا
وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا اتاریوں پہ سلح کلیوں پہ باری رہے گا کہ وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا حاسدین جہاں سے کہو حاسدین جہاں سے کہو کیا کیا لاکھوں مرکز بنا دو بگے حاسدین جہاں سے کہو لاکھوں مرکز بنا دو بگے حاسدین جہاں سے کہو لاکھوں مرکز بنا دو بگے لا سکو گے نہ تم دوسرا وہ رضا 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 کوئی تجھ کو سمجھ نہ سکا ہر کسی کو یہ کہنا پڑا کوئی تجھ کو سمجھ نہ سکا ہر کسی کو یہ کہنا پڑا کیا میرے آقا کا ہے معجزہ وہ رضا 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 وہ رضا